الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق تنہا مالک ہم سب کا تنہا معبود برحق ہر قسم کی تعریف و توصیف ہر طرح کی حمد و ثنا ہر طرح کی بڑائی اور بزرگی اور میری اور آپ سبھی حضرات کی ہر چھوٹی بڑی عبادت کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے جس نے ہم اور آپ کو اس دنیا میں اپنی بندگی کے لیے بھیجا بندگی کا حکم دیا بندگی کو ہماری زندگی کا مقصد بتلایا اور بندگی کرنے کا سلیقہ اور طریقہ بھی سکھلایا اور ہم اور آپ کو اسی بندگی کے نتیجے میں اس دنیا میں بہتر زندگی جلانے کا وعدہ فرمایا اور آخرت میں کامیابی اور کامرانی کی ضمانت بھی عطا فرمائی ہے۔ درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے دین کا مبلغ اپنے دین کا پہنچانے والا اس کا معلم اس کا سکھلانے والا اس میں عمل کر کے نمونہ بن کے دکھلانے والا بنا کر بھیجا جنہوں نے مجھ کو اور آپ کو اس دین پہ عمل کر کے بتلایا کہ یہ دین اس دنیا میں ہم اور آپ کو بہتر زندگی کیسے دلا سکتا ہے اور اسی دین کے ذریعے ہم اور آپ آخرت میں کیسے کامیاب اور کامران ہو سکتے ہیں۔ حاضرین جمعہ ذوالحجہ کے ایام گزر رہے ہیں ابھی ابھی ہم اور آپ یا ہم مسلمان دو بڑی عظیم عبادتوں سے فارغ ہوئے جن کو اللہ نے حج کی توفیق عطا کی وہ حج سے فارغ ہوئے
اور جو حج میں نہ جا سکے وہ عید الاضحیٰ منا کر ابھی فارغ ہوئے ہیں۔ ان دونوں مناسبتوں کا تعلق حضرت ابراہیم علیہ السلام کی شخصیت، آپ کی سیرت، آپ کا گھرانہ، آپ کی بیویاں، آپ کے بچے، ان سب کی زندگیوں میں ہمارے اور آپ کے لیے اللہ تعالیٰ نے جو سامان عبرت رکھا ہے، اللہ نے ان کی زندگیوں میں جو سبق ہمارے اور آپ کے لیے رکھے ہیں، ان اسباق کو یاد کرنے کی بھی مناسبت رہی ہے۔ اسی لیے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا اور دیگر انبیاء کو بھی حکم ہوا جو حضرت ابراہیم کے بعد آئے کہ ملت ابراہیم، فاتبع ملت ابراہیم حنیفا، کہ ابراہیم علیہ السلام کی ملت کی پیروی کریں، ان کے نقش قدم پر چلیں جو یکسو ہونے والے تھے۔ حاضرین گرامی، سیرت ابراہیم علیہ السلام میں ہمارے اور آپ کے لیے بہت سارے سبق ہیں، اور حقیقت یہ ہے کہ ایک ایک سبق پر اگر بات کی جائے تو بڑی تفصیلی گفتگو ہو سکتی ہے۔ آج کے اس خطبہ جمعہ کے لیے میں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سیرت سے صرف ایک سبق کا انتخاب کیا ہے جس کا ہماری زندگیوں سے بڑا گہرا رشتہ ہے، بڑا گہرا رابطہ ہے۔ وہ سبق ہمیں ملتا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کے ایک واقعے سے۔ ابراہیم علیہ السلام اپنی بیوی حضرت سارہ کے ساتھ عراق سے نکل کر جب مصر میں داخل ہوئے، صحیح بخاری اور مسلم اور مسند احمد کے اندر یہ واقعہ بڑی تفصیلات کے ساتھ آیا ہے کہ جب مصر میں داخل ہوئے، حضرت ابراہیم کو پتا چلا کہ یہاں کا جو بادشاہ ہے بڑا ظالم ہے، بڑا جابر ہے، اور کسی بھی خوبصورت عورت کو پتا چلتا ہے تو اس عورت پر قبضہ کر لیتا ہے ظلم اور زبردستی کے ذریعے۔ اس لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام جیسے ہی داخل ہوئے، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی جان بچانے کا اور ساتھ میں حضرت سارہ کی حفاظت کا انتظام کرنے کا جو بندوبست ہو سکتا ہے اس کے کرنے کی فکر کی۔ طریقہ یہ اپنایا، پتا تھا کہ اگر بادشاہ کو پتا چلتا کہ اس خاتون کے ساتھ جو مرد ہے اس کا شوہر ہے، تو وہ فوراً شوہر کا قتل کر دیتا تاکہ وہ عورت اس کی اپنی ہو جائے، اور اگر یہ کہا جائے کہ یہ میرا بھائی یا میری بہن ہے تو وہ عورت کو لے لیتا، مرد کو چھوڑ دیتا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اسی حکمت کو اختیار کرتے ہوئے یہ بات بیان کی۔ حسب توقع ہوا یہ کہ جب مصر میں داخل ہوئے تو اس بادشاہ کے مصاحبین میں سے کسی نے بتا دیا بادشاہ کو کہ آپ کے ملک میں، تمہارے ملک میں ایک ایسی خاتون داخل ہوئی ہے کہ ایسی خاتون تو صرف تمہارے پاس ہونی چاہیے، کسی اور کے نکاح میں نہیں ہو سکتی۔ اس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس اپنے لشکری بھیجے اور حضرت سارہ کو لے کر آنے کی بات کی۔ اس سے پہلے پوچھا، آپ کون ہیں؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پہلے سے پتا تھا، توقع تھی کہ ایسا کچھ ہو سکتا ہے۔ اس کا بندوبست حضرت ابراہیم نے یہ کیا کہ حضرت سارہ سے کہا کہ دیکھو، اگر یہ تم سے پوچھیں، بادشاہ پوچھے کہ تم کون ہو، میں کون ہوں، تو تم کہہ دینا کہ تم میری بہن ہو، اس لیے کہ تم اور میں دین کے اعتبار سے بھائی بہن ہیں۔ میاں بیوی کا جو رشتہ ہے وہ رشتہ اپنی جگہ، لیکن دینی اعتبار سے مومن مومن کا بھائی ہے، مومن مومنہ کا بھائی اور بہن ہوا کرتے ہیں۔ تم یہ کہہ دینا کہ تم میری بہن ہو، اس لیے کہ اس وقت اس زمین پہ، اس سرزمین پر میرے تمہارے علاوہ کوئی اور ایمان والا نہیں، تم میری بہن ہوئی، میں تمہارا بھائی ہوا، ایمانی رشتے کے حوالے سے۔ ہوا یہی کہ لشکری آئے، آ کر حضرت ابراہیم سے پوچھا، حضرت ابراہیم نے کہا یہ میری بہن ہے، تو لشکریوں نے حضرت ابراہیم کو چھوڑ دیا، قتل نہیں کیا۔ حضرت سارہ کو لے کر بادشاہ کے پاس پہنچے۔ اب بادشاہ ادھر حضرت سارہ کو لے کر گیا لشکر، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام ادھر کھڑے ہو گئے، اللہ تعالیٰ کے لیے نماز پڑھنے لگے۔ صحیح بخاری و مسلم کی روایت میں، مسند احمد کی روایت میں تفصیل ہے کہ جیسے ہی لشکری گئے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کھڑے ہو گئے نماز پڑھنے کے لیے، اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کر رہے ہیں۔ میری جان تو بچ گئی، اللہ تعالیٰ نے جو حکمت دی اس حکمت سے اپنی جان تو بچا لی، اب حضرت سارہ کی عزت و ناموس کے بچنے بچانے کا مسئلہ ہے، اور ظالم سے ٹکرا نہیں سکتے، تو اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہو کر دعا کر رہے ہیں، نماز پڑھنے لگے حضرت ابراہیم علیہ السلام۔
ادھر بادشاہ نے حضرت سارا کے ہاتھ پر دست درازی کرنی چاہی، حضرت سارا نے بھی اپنی جگہ پہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا شروع کیا، نتیجہ یہ ہوا کہ اس نے حضرت سارا پہ ہاتھ ڈالنا چاہا تو اس کے ہاتھ پر لقوا، یا یوں کہیے کہ اس کا ہاتھ شل ہو گیا، کام کرنے سے عاجز آ گیا۔ دوبارہ حضرت اس نے کہا حضرت سارا سے، لگتا ہے تم بڑی خاص عورت ہو، تم دعا کر رہی ہو، اس لیے ایک کام کرو، میرے لیے دعا کر دو کہ میرا ہاتھ ٹھیک ہو جائے، میں تمہیں چھوڑ دوں گا۔ حضرت سارا نے دعا کی، وہ ٹھیک ہو گیا، لیکن پھر دوبارہ اس نے دست درازی کرنی چاہی، حضرت سارا نے دعا کی تو پھر دوبارہ اس کا ہاتھ شل ہو گیا۔ تین مرتبہ ایسے ہی ہوا، وہ بادشاہ اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہوا، تینوں مرتبہ حضرت سارا کی عزت و ناموس بچ گئی۔ بادشاہ نے پریشان ہو کر اپنے ساتھی کو بلایا، کہا لگتا یہ ہے کہ تم جسے لائے ہو وہ کوئی عورت نہیں، کسی شیطان کو اٹھا لے آئے ہو، اسے لے جاؤ، لے جا کر جہاں لائے ہو اس کے حوالے چھوڑ کر چلے آؤ۔ سبحان اللہ، لشکری اسے لے کر گیا۔ اسی وقت بادشاہ نے حضرت حاجر کو، حضرت حاجر جن کو ہم حاجرہ کہتے ہیں، ان حاجر کو حضرت سارا کے ساتھ تحفے کے طور پہ بھیج دیا۔ حضرت سارا واپس حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس صحیح سالم پہنچی، جیسے ہی پہنچی تو دیکھتی یہ ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام برابر نماز میں کھڑے ہوئے۔ وہ پہنچتی ہیں، پہنچ کر یہ کہتی ہیں خوش ہو جائیے کہ اللہ تعالیٰ نے دشمن کے شر سے ہمیں بچا لیا ہے۔ حاضرین گرامی، واقعی کی ساری تفصیلات سنانے کے پیچھے جو سبق اصل میں مجھے آپ کو یاد دلانا ہے وہ یہ کہ ابراہیم علیہ السلام کی سیرت سے ایک بڑا اہم سبق مجھ کو اور آپ کو یہ ملتا ہے کہ نماز جو ہے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت ہے، اسلام کا رکن ہے، اللہ تعالیٰ کے محبوب ترین عبادت ہے، لیکن یہ ہم کمزوروں کا بہت بڑا سہارا ہے، ہم کمزوروں کا بڑا سہارا ہے، مجبوروں کا بڑا آسرا ہے، اور جن کے پاس دنیا کے سارے اسباب ختم ہو جائیں ان کا بھی سہارا ہے، اور جن کے پاس سارے اسباب مہیا ہوں ان کا بھی نماز بہت بڑا سہارا ہے۔ آپ دیکھیں ایک بادشاہ جس کے پاس سب کچھ ہے، جہاں حضرت ابراہیم کو اپنی جان بچانا بھی مشکل ہے، حضرت سارا کی عزت و آبرو بچانا بھی مشکل ہے، ایسے مقام پہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اگر سہارا پکڑا، اگر کوئی سہارا کوئی سبب اختیار کیا تو وہ اللہ تعالیٰ کے لیے نماز پڑھنا ہے۔ نماز مومنوں کے لیے اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا تحفہ بھی ہے، اور مومنوں کی بہت بڑی طاقت ہے، بہت بڑی قوت ہے۔ قرآن مجید کی جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے پڑھی خطبہ مسنونہ کے بعد، اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں اسی بات کا حکم دیا، کہا یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، استعینوا بالصبر والصلاۃ، تم مدد طلب کرو صبر کے ذریعے اور نماز کے ذریعے، صبر اور نماز کے ذریعے تم مدد طلب کرو، ان اللہ مع الصابرین، بلا شبہ اللہ تعالیٰ ایسے صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ حاضرین گرامی، ہم نے نماز کے معاملے میں ابھی تک شاید اس حقیقت کو نہیں پہچانا ہے، اس نماز کے اثر کو، اس کی تاثیر کو شاید ہم نے نہیں پہچانا ہے جیسی تاثیر اللہ تعالیٰ نے نماز میں رکھی۔ یہ نماز فرض بھی ہے، یہ نماز سنت بھی ہے، اس نماز کے اندر اجر و ثواب بھی ہیں، اس نماز کے اندر بڑے اونچے مراتب بھی ہیں، لیکن اس نماز میں ہماری اور آپ کی دنیا و آخرت کی ساری ضرورتوں کی کنجی اللہ نے رکھی، ساری ضرورتوں کا حل اللہ تعالیٰ نے اس نماز میں رکھا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام جیسے نبی نے جب اللہ سے مدد مانگنی چاہی تو اسی نماز کا سہارا لیا۔ یہی نماز میری اور آپ کی زندگی کے اندر ہمارے سارے حالات کو بدل سکتی ہے، ہماری ساری کیفیتوں کو تبدیل کر سکتی ہے۔ آپ حضرت ابراہیم کی سیرت پڑھ کر دیکھو، قرآن میں اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سیرت کو نمونہ بنایا۔ آپ کو معلوم ہے حضرت ابراہیم کی جو دعائیں تھیں بڑی غیر معمولی دعائیں تھیں، ایک ایک دعا کا آپ کی اپنی عملی سیرت سے بڑا گہرا تعلق تھا۔ حضرت ابراہیم نے بندگی کے جس اونچے مقام کو پایا ان میں ان کی دعاؤں کا بڑا عمل دخل تھا، اور ان دعاؤں میں سے ایک دعا یہ بھی تھی کہ رب اجعلنی مقیم الصلاۃ، اے میرے رب مجھے نماز قائم کرنے والا بنا دے، ومن ذریتی ربنا، مجھے ہی نہیں میرے ساتھ میری اپنی ذریت کو بھی نماز قائم کرنے والا بنا دے۔ حاضرین گرامی،
نماز میری اور آپ کی زندگی میں اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا بہت بڑا ہتھیار ہے، بہت بڑا سہارا ہے۔ آپ اور میں اگر بیمار ہیں اور بیماری کے شفا کے لیے بہت اچھے ڈاکٹر کے ہاتھ ہم گئے ہیں اور وہ بہت کامیاب ڈاکٹر ہیں، تب بھی ہم یہ جانتے ہیں شفا اس کے ہاتھ میں نہیں، شفا رب ذوالجلال کے ہاتھ میں۔ اور اگر ہم اور آپ بیمار ہیں اور ہمیں بیماری کا علاج کرنے کے اسباب میسر نہیں ہیں، ہمارے پاس پیسہ نہیں ہے، دولت نہیں ہے، یا سب کچھ ہے لیکن ڈاکٹر بیماری کا علاج کرنے سے عاجز آ چکے ہیں، وہ بیماری کی تشخیص نہیں کر پا رہے ہیں، ہمیں پتا ہے کہ جہاں سارے اسباب ختم ہو جاتے ہیں وہاں ایک سبب ہر حال میں زندہ رہتا ہے، وہ ہے رب ذوالجلال کے سامنے دعا کرنا، اس سے مانگنا، اس سے تعلق جوڑنا۔ ہم اور آپ اگر قرضدار ہیں، مال ادا کرنے کا کوئی راستہ نظر نہیں آتا، لیکن ہمیں پتا ہے رب ذوالجلال چاہے تو غیب سے اسباب ایسے مہیا کرتا ہے کہ ہمارا قرض بھی ادا ہو سکتا ہے۔ ہم اگر بے روزگار ہیں، ہمارے اور آپ کے سامنے کمائی کا کوئی دروازہ نہیں ہے دنیا کے اعتبار سے، ہماری ڈگریاں، ہماری قابلیتیں، ہمارا تجربہ دنیا کے لیے ناکافی ہے، یا ہماری صلاحیتیں ہیں لیکن اس کے باوجود کام نہیں مل رہا ہے، یا ہم کاروباری ہیں، کاروبار پہ کاروبار تجربہ کرتے جا رہے، کامیابی نہیں مل رہی ہے، ہم یہ بات جانتے ہیں کہ ان اسباب سے اوپر مسبب الاسباب ہے، رب ذوالجلال کے سامنے آ کر گڑ گڑانے، اس سے تعلق جوڑ کر مانگنے میں ہماری ساری بے روزگاری کا علاج اللہ تعالیٰ کر سکتا ہے۔ ہم اور آپ کسی بھی معاملے کو لے کر پریشان ہو، میرے اور آپ کی زندگی میں چین و سکون اگر ختم ہو گیا ہے، ہماری زندگی کے اندر دل کا اطمینان، رات کی نیند اور ذہن و دماغ کا سکون و قرار اگر رخصت ہو گیا ہے، ہم جانتے ہیں یہ سکون اللہ تعالیٰ دے سکتا ہے، وہ اسباب مہیا ہو سکتے ہیں جن اسباب کے ہوتے ہم اپنی اس بے اطمینانی سے نکل سکتے ہیں، یہ پرسکون زندگی مجھ کو اور آپ کو مل سکتی ہے۔ آپ زندگی کا جو مسئلہ کہیں، جو پریشانی کہیں، ہم اور آپ اگر اللہ تعالیٰ کے سامنے لے کر آئیں، اگر نماز سے ہمارا رشتہ مضبوط ہو جائے، یقین مانیں یہ نماز ہماری ساری دنیا بدل سکتی ہے، ہماری اور آپ کے سارے حالات سدھر سکتے ہیں۔ یہ ہمارا عجیب معاملہ ہے ہمارے اور آپ کی زندگی میں کہ ہم اور آپ عام دنوں میں نمازی ہیں لیکن جب پریشانی آتی ہے اس وقت بے نمازی ہو جاتے ہیں، ہم اور آپ نمازی ہیں جب عین مصیبت کا وقت آتا ہے مشغول ہو جاتے ہیں، فرض نماز کا وقت ہم کو نہیں رہتا۔ سبحان اللہ، یہ شیطان کا کیسا مکر ہے کہ ایک طرف زندگی میں آزمائش آتی ہے تاکہ ہم اللہ کی طرف اور زیادہ آئیں، جتنا ہم پہلے سے ہیں اس سے زیادہ اللہ کی طرف پلٹ کر آئیں۔ لیکن ہماری اور آپ کی زندگی کی بہت بڑی سچائی کہ مصیبتیں ہمیں اللہ سے قریب نہیں کرتی، مصیبتیں مجھ کو اور آپ کو اللہ سے دور لے جاتی، آزمائشیں ہمیں اللہ تعالیٰ کے نزدیک نہیں لاتی، اللہ تعالیٰ سے مزید دور لے جاتی ہیں۔ ہماری اور آپ کی پریشانیاں ہمیں اللہ کے بارے میں سوچنے والا نہیں بناتی، الٹا اللہ تعالیٰ کے بارے میں شکایت کرنے والے، اللہ تعالیٰ کے بارے میں بدگمانی پیدا کرنے والے کیا کچھ ہم نہیں ہو جاتے۔ قرآن و سنت تو مجھ کو اور آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ نماز تو ہمارا سہارا، یہ نماز تو جہاں سارے سہارے ختم ہو جائیں وہاں ہمیشہ کے لیے زندہ سبب ہے، ایک ایسا سبب جو کبھی ختم نہیں ہوتا، کبھی ٹوٹتا نہیں، کبھی چھینتا نہیں، یہ میری اور آپ کی زندگی کے اندر اللہ کا دیا ہوا بہت بڑا سہارا ہے۔ حق تو یہ ہے کہ اس نماز سے جتنا فائدہ ہمیں اپنی زندگی میں اٹھانا چاہیے ہم نہیں اٹھاتے، اس نماز سے ہمیں اپنے مسائل کے حل کے راستے جتنے کھولنے چاہیے ہم اپنے آپ پہ وہ راستے نہیں کھولتے، اس نماز کے ذریعے ہمیں اپنے مسائل کو جس جس انداز سے اللہ کے سامنے رکھنا چاہیے ہم نہیں رکھتے ہیں، یہ ہماری اور آپ کی بہت بڑی کمزوری ہے۔ آپ دیکھو قرآن و سنت اگر آپ پڑھ کر دیکھیں، قرآن و سنت میں اللہ تبارک و تعالی نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی ہم اور آپ کو یہ سکھایا ہے، وقال اللہ انی معکم لئن اقمتم الصلاۃ واتیتم الزکاۃ وآمنتم برسلی، اللہ تعالی نے کہا کہ اللہ تعالی نے کہا میں تمہارے ساتھ ہوں، میں تمہارے ساتھ ہوں، میری مدد تمہارے ساتھ ہے، میرا کرم تم پر ہے، میری رحمت تمہارے ساتھ ہے، میں تمہارے ساتھ ہوں، لئن اقمتم الصلاۃ اگر نماز قائم کرو، زکات ادا کرو اور میرے رسولوں پر ایمان لاؤ، نماز بہت بڑا سبب ہے اللہ تعالیٰ کی معیت،
اللہ تعالیٰ کی نصرت، اللہ کی تائید، اللہ تعالیٰ کی رحمت، اللہ کا کرم، اللہ تعالیٰ کی توجہ، اللہ کی عنایت، اللہ تعالیٰ کا انعام و اکرام، اللہ تعالیٰ کی طرف سے سب کچھ پانے کا، یہ نماز بہت بڑا سہارا ہے، یہ نماز میری اور آپ کی زندگی میں بہت بڑا سہارا ہے۔ سبحان اللہ، آپ کو پتہ ہے نماز ایک ایسی عبادت ہے، حالت جنگ میں بھی نماز پڑھنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا، حتیٰ کہ نماز کی قسموں میں ایک نماز ہے صلاۃ الخوف، خوف کی نماز۔ آپ اگر پڑھ کر دیکھیں اتنی شکلیں اس نماز کی آئی ہیں کہ جس میں آپ دیکھیں گے کہ نماز کی جو اصل ہیئت ہے، اصل جو شکل ہے، جو ہم روزانہ امن کی حالت میں پڑھتے ہیں، اس سے بہت مختلف شکلیں صلاۃ الخوف کی آپ کو ملیں گی۔ اہل علم نے ایک بات اس میں ذکر کی، وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ نے نماز کو حالت جنگ میں بھی معاف نہیں کیا، یہ بات آپ اور آپ اکثر سنتے ہیں، لیکن اہل علم نے ایک دوسری بات کہی، کہا حالت جنگ میں نماز معاف ہوتی اگر نماز کو معاف ہونا تھا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے حالت جنگ میں بھی نماز پڑھنے کے لیے اس لیے حکم دیا کہ یہ نماز خود دشمن کے خلاف ہماری بہت بڑی طاقت ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ نے حالت جنگ میں بھی پڑھنے کا جو حکم دیا، صلاۃ الخوف، حتیٰ کہ اس کی حیات اور شکل بدل جاتی ہے، اس کی شکلیں اگر آپ دیکھیں گے بہت مختلف نماز نظر آتی، لیکن اس کے باوجود میدان جنگ میں بھی نماز قائم کرنے کا حکم اس لیے دیا کہ یہ نماز دشمن کے خلاف ہمارے تیر و تلوار سے، ہمارے اور آپ کے اسلحے سے، ہمارے اور آپ کے ہتھیار سے بڑی ہماری طاقت ہے، دشمنوں کے خلاف بھی ہماری بہت بڑی طاقت ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے یہی کہا، اذا لقیتم فئتا فثبتوا واذکروا اللہ، جب تم کسی دشمن سے سامنا کرو، ٹکراؤ ہو جائے کسی جماعت سے، تو لڑو، اور لڑتے ہوئے واذکروا اللہ، اللہ تعالیٰ کا خوب ذکر کیا کرو۔ سبحان اللہ، حاضرین گرامی، اس نماز کی اہمیت کو ہم اور آپ سمجھیں۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے مقرر اس بات کا حکم دیا، کہا واستعینوا بالصبر والصلاۃ، نماز اور صبر کے ذریعے اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کیا کرو۔ آپ کی میری زندگی میں جب کبھی نماز، جب کبھی کوئی مسئلہ ہو، کوئی ضرورت ہو، کوئی کام ہو، کوئی پریشانی ہو، کوئی بھی چیز ہو، نماز سے اپنا مسئلہ شروع کرو، نماز سے اللہ تعالیٰ سے رشتہ قائم کرو، یہ نماز میرے اور آپ کے تمام مسائل کو حل کر دے گی۔ ہمارے اور آپ کے سماج میں دو قسم کے لوگ ہیں، کچھ لوگ وہ ہیں جو دنیا میں کوئی بھی مسئلہ حل کرنا ہو تو اس کے لیے اللہ نے جو دنیا میں اسباب رکھے ان اسباب کو نہیں اختیار کر، وہ چاہتے یہ ہیں کہ صرف دعاؤں سے سارے مسائل حل ہو جائیں۔ اللہ نے ہمیں ایسا کرنے کا حکم نہیں دیا، یہ کہا کہ تمہیں جو کام کرنا ہے اس کا سبب اختیار کرو، بیمار ہیں دوائی کھاؤ، اس کے ساتھ نماز پڑھو، دعا کرو۔ آپ اگر پریشان ہیں، روزی روٹی چاہتے ہیں، بازار میں نکلو، محنت کرو، جو اسباب دنیا میں رکھے گئے تلاش معاش کے، اس کے اسباب اختیار کرو، اختیار کر کے نماز بھی قائم کرو۔ اور دوسری طرف کچھ لوگ وہ ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ اسباب ہی سب کچھ ہیں، یہ سمجھتے ہیں کہ اسباب ہی سب کچھ ہیں، وہ نماز کی طرف سے غافل ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ میری پریشانی میں اپنی چالاکی سے حل کر لوں گا، میرے اپنے قرض کو ادا کرنے کے اسباب میں اپنی تدبیر سے حل کر لوں گا، میرے اپنے گزرے معاش کے اسباب، میرے تعلقات اور میری ڈگریوں، میرے اسباب کے ذریعے میں حل کر لوں گا، میں اپنی تجارت کو اپنے تجربے سے سنوار لوں گا۔ اللہ کے بندو، یاد رکھو، قرآن و سنت نے ہم اور آپ کو سکھایا، وہ جو اسباب کو چھوڑ دیتے ہیں اور صرف بیٹھے اپنی جگہ پہ تمنا کرتے ہیں کہ انہیں سب کچھ مل جائے، وہ بھی غلط ہیں، اور جو لوگ اسباب اختیار کر کے اسباب ہی کے پیچھے پڑے رہتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی عبادت کی طرف سے غافل رہتے ہیں، نمازوں کو ضائع کرتے ہیں، وہ بھی گمراہی پر ہیں، غلطی پر ہیں۔ حق اور انصاف یہ ہے کہ دنیا کے اندر اسباب جو ہیں ان کو اختیار کرو، لیکن ان سے بڑھ کر مسبب الاسباب جو رب ذوالجلال ہے، اس رب ذوالجلال سے جوڑنے والی جو نماز ہے، اس نماز سے اپنا رشتہ ہمیشہ قائم رکھو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور آپ کی زندگی دیکھو، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا معمول کیا تھا؟ صحابی فرماتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ مسئلہ تھا، حضرت حذیفہ بن یمان فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب کبھی اذا حزبہ امر صلی، اللہ کے نبی کے سامنے جب کوئی مشکل کھڑی ہوتی، جب بھی کوئی معاملہ درپیش ہوتا، جب بھی کوئی پریشانی آتی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فوراً نماز پڑھنے لگتے، اللہ کے نبی اپنی پریشانی کا حل نماز میں تلاش کیا کرتے تھے۔ جنگ بدر کا موقع ہے، جنگ بدر کے موقع پہ آپ کو پتا ہے صحابہ جنگ کے ارادے سے نہیں نکلے تھے،
313 317 مسلمان جو نکلے تھے وہ قافلے کو روکنے کے لیے نکلے تھے، ان کے پاس پوری تیاری جنگ کی نہیں تھی، ہتھیار بھی نہیں تھے، لیکن اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہوا کہ 1000 کے کافروں کے اسلحے سے لیس لشکر کے ساتھ آپ کا سامنا، مشکل گھڑی تھی. حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے دیکھا کہ اس رات جس صبح جنگ ہونی تھی اس رات سارے لشکری گہری نیند سوئے ہوئے تھے، اللہ کے نبی پوری رات نماز پڑھتے رہے، پوری رات نماز پڑھ کر دعا کرتے رہے کہ اس مشکل گھڑی میں میرے پاس اسباب کم ہیں، میرے ساتھیوں کے پاس اسباب کم ہیں، لیکن تو مسبب الاسباب ہے، میں تیری طرف سے مایوس نہیں ہوں. اللہ کے نبی پوری رات عبادت کرتے رہے، حتیٰ کہ صبح ہوئی تو حضرت ابوبکر صدیق آئے، پیچھے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چادر بھی گر گئی تھی، چادر اٹھائی آپ کے کاندھے پہ ڈالا، پیچھے سے آپ کو چمٹ گئے، کہنے لگے اے اللہ کے نبی آپ اطمینان رکھی، اللہ تعالیٰ آپ کو ضائع نہیں کرے گا، آپ کی اس دعا کو رائے گا جانے نہیں دے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہی معمول اہل علم نے جنگ احزاب کے اندر بھی نقل کیا، جب سارے لشکری مدینہ، سارے قبائل مدینہ پہ ٹوٹ پڑے تھے، مسلمانوں کی حالت بہت خراب تھی، خوف کا یہ عالم تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بشارت بھی دے رہے ہیں تو صحابہ جو ہمیشہ اولو العزمی کا مظاہرہ کرتے ہیں وہ باہر نکلنے میں جھجک محسوس کر رہے تھے. ایسے موقع پر بھی اللہ کے نبی نے نماز کے ذریعے اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت بتاتی ہے کہ آپ کی زندگی میں آپ کا سب سے بڑا سہارا نماز تھی، اور نبی ہو کہ نبی کا سہارا نماز ہو تو میری اور آپ کی زندگی میں نماز کو کتنی اہمیت ہونی چاہیے. ہمارے اور آپ کے تمام مسائل کا حل، آپ کی بیوی سرکش ہے، آپ کا شوہر ظالم ہے، آپ کی اولاد نافرمان ہے، یا آپ کے والدین آپ کے حق میں خیرخواہ نہیں نظر آتے، آپ کو اپنے رشتہ داروں سے شکایت ہے، آپ کے اپنے سماج اور معاشرے میں آپ کے تئیں غلط رویہ ہے، آپ کو جیسی شکایت ہے اللہ کے سامنے آؤ. بندوں کے دل تو اللہ تعالیٰ کی انگلیوں کے درمیان ہے نا. آپ اور میں اگر دعا کریں گے، نماز پڑھیں گے، کیا اللہ تعالیٰ بندوں کے دلوں کو پھیر نہیں سکتا؟ کہ اللہ تعالیٰ بندوں کے دلوں کو تبدیل نہیں کر سکتا؟ نبی نے فرمایا ان القلوب بین اصبعین من اصابع الرحمن، کہ بندوں کے دل تو رحمان کی دو انگلیوں کے درمیان ہیں، یقلبها کیف یشاء، وہ جیسے چاہے انہیں پھیر سکتا ہے. اللہ کے بندو، آپ کا مسئلہ چاہے کتنا ہو اور آپ کے مسئلے چاہے کتنے ہوں، لا تعداد مسائل بھی ہو، ہر مسئلے کا حل نماز میں ڈھونڈا کرو، ہر مسئلے کا حل نماز میں تلاش کیا کرو کہ اس نماز کو اللہ تعالیٰ نے اتنا غیر معمولی بنایا ہے. ہم اور آپ کو اپنی نمازوں کی فکر کرنی چاہیے. میرے بھائیوں، میں آپ کو بتاؤں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں، قرآن مجید میں اور اس کے ساتھ صحابہ کی سیرتوں میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ان کے سارے مسائل کا حل ان کی نمازوں میں ہوا کرتا تھا. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی تفسیر کے اندر یہ بات نقل کی ہے کہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سفر میں تھے، دوران سفر آپ کو خبر ملی کہ آپ کے بھائی کا انتقال ہو گیا، آپ کے بھائی کا انتقال ہو گیا. حضرت ابن عباس نے کیا کیا؟ اپنی سواری کو کنارے لگائے اور نماز کھڑے ہو گئے، کھڑے ہو کر دو رکعت نماز پڑھی، اور نماز پڑھنے کے بعد حضرت ابن عباس واپس آئے اور قرآن کی یہ آیت دہرانے لگے واستعینوا بالصبر والصلاۃ، نماز اور صبر کے ذریعے اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کرو. بھائی کی وفات کی خبر، بڑا مشکل وقت تھا، سفر میں غربت ہے، اجنبی مقام ہے، اور بھائی کے جنازے میں شرکت کا کوئی موقع بھی بظاہر فوری نظر نہیں آتا، لیکن ایسے مشکل موقع پہ اپنے غم کو سہارا دینے کے لیے نماز میں سکون انہوں نے تلاش کیا. کیوں؟ اس لیے کہ دنیا میں سارے اسباب ختم ہو جائیں، کم سے کم یہ نماز آپ کے دل کی تسلی کا سامان بنے گی، آپ کے اطمینان کا سامان بنے گی، آپ کو طاقت دے گی. آپ باہر سے ہار جائیں گے لیکن اندر سے پھر سے مضبوط بن کر کھڑے ہوں گے. یہ نماز میرا اور آپ کا سہارا، یہ نماز میرا اور آپ کا سہارا. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت نے ہم اور آپ کو یہی سبق پڑھایا. حاضرین گرامی، میں آپ کے سامنے کچھ مسائل تیزی سے رکھنا چاہتا ہوں. آپ یہ بات یاد رکھیں، ہمارے مسائل یہ دنیا کے ظاہری مسائل سے آگے بڑھ کر، اگر ہمارا اور آپ کا مسئلہ یہ بھی ہے کہ ہم نیک بننا چاہتے ہیں، نیک بننا مشکل ہو رہا ہے، ہم گناہوں سے پیچھا چھڑانا چاہتے ہیں، گناہ چھوٹ نہیں رہے ہیں، ہم اللہ تعالیٰ کے نزدیک آنا چاہتے ہیں لیکن مشکل ہو رہا ہے، ہم دیندار بننا چاہتے ہیں لیکن دین پہ عمل کرنا مشکل ہو رہا ہے، تب بھی
آپ نماز میں تلاش کریں، نماز آپ کا سب سے بڑا سہارا ہے. نماز سے زیادہ بڑا مصلح آپ کو اپنی زندگی میں نہیں ملے گا، نماز سے بڑی طاقت آپ کو سدھرنے میں مدد دینے والی آپ کو نہیں ملے گی. اللہ تعالیٰ نے یہی بات تو کہی، اُتْلُ مَا أُوحِيَ إِلَيْكَ مِنَ الْكِتَابِ وَأَقِمِ الصَّلَاةَ، اللہ نے کہا اِنَّ الصَّلَاةَ تَنْهَى عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ، بلا شبہ نماز بے حیائی اور منکرات سے روکتی ہے. ہاں جب نماز شروع میں آپ پڑھنا چاہیں گے، گناہوں کی کثرت یا گناہوں کا دباؤ زیادہ ہوگا، نماز کی پابندی کرنے میں مشکل ہوگی. نماز کی پابندی ہو گئی تو نماز میں یکسوئی پیدا کرنے میں مشکل ہوگی، اور نماز میں یکسوئی پیدا بھی کر لی، فرض کے بعد سنتیں مشکل نظر آئیں گی، یہ سب ہوگا. لیکن آپ نماز کو پکڑے رہیں گے، آپ نماز کو سنبھال لیں، نماز آپ کو سنبھال لے گی. آپ نماز کو سدھار لیں، نماز آپ کو سدھار دے گی. نماز کا سہارا لے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں یہی بات مکرر بیان فرمائی کہ جو لوگ نماز کو ضائع کرتے ہیں پھر ان کے لیے فواہش، منکرات، گناہ یہ آسان ہو جاتے ہیں. فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات، اللہ نے یہ بات بیان فرمائی کہ ان کے بعد، نیک لوگوں کے بعد، انبیاء کے بعد، ان کی نیک اولاد کے بعد، ایسے لوگ بھی آئے جنہوں نے نماز کو ضائع کر دیا، نتیجے میں یہ ہوا کہ خواہشات کے پیچھے چلنے والے ہو گئے. یہ دونوں بڑے گہرے ہیں، یاد رکھیں. آپ خواہشات کے پیچھے جائیں گے، آپ کی خواہشات آپ کو نماز سے غافل کریں گے. آپ نماز کی طرف پلٹ کر آئیں گے، آپ کی نماز آپ کو خواہشات کی غلامی سے آزاد کر دے گی. کئی مرتبہ ہم سے نوجوان رابطہ کرتے ہیں، بڑے اچھے لوگ ہوتے ہیں بیچارے، وہ کہتے ہیں میں سدھرنا چاہتا ہوں، میں گناہ چھوڑنا چاہتا ہوں، میں غلط عادتیں چھوڑنا چاہتا ہوں، میری اپنی زندگی میں میں بہت کچھ اچھا بننا چاہتا ہوں، لیکن ہو نہیں پاتا ہے. وجہ کیا ہے پتہ ہے؟ وہ سدھرنے کے لیے سب کچھ کرتے ہیں لیکن نماز کا سہارا لے نہیں پاتے ہیں، وہ نمازوں کی پابندی نہیں کر پاتے ہیں. پھر مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ ان کے لیے سدھرنے کا یہ راستہ مشکل ہو جاتا ہے. میرے بھائیوں، آپ کی میری عملی زندگی کا سدھار بھی اسی نماز کے راستے سے نکلے گا. اور اتنا ہی نہیں، آج آپ کو یہ بات میں بتانا چاہتا ہوں، اور بطور خاص بتانا چاہتا ہوں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سیرت کا یہ سبق ہے، یاد رکھو. ملک کے اندر ہو، ملک سے باہر ہو، دنیا کے اندر مسلمانوں کے حالات ایسے ہیں کہ ایک سیدھا سادہ مسلمان ہمیشہ یہ سوال پوچھتا ہے متى نصر اللہ، اللہ کی مدد کب آئے گی؟ جیسے حالات ہیں، جتنی کچھ مشکلات بڑھتی ہیں گھٹتی ہیں آپ دیکھ رہے ہیں، ایسی مشکلات میں نماز میرا اور آپ کا بہت بڑا سہارا ہے. آپ کے سیاسی مسائل، قومی مسائل، ملی مسائل، اس ملک کے اندر، ملک سے باہر، دنیا میں کہیں بھی مسلمانوں کی جان، مال، عزت، آبرو، ان کے دین، ان کے نبی، ان کا قرآن، ان کے مقدسات، ان کے اپنے دین کے شعائر، یہ سب جس طرح سے لوگوں کے لیے سامان تفریح بنے ہوئے ہیں، یا پھر یہ کہ دشمنی نکالنے کا ذریعہ بنے ہوئے ہیں، ایسے موقع پہ جن راستوں سے میری اور آپ کی مدد ہو سکتی ہے، جن راستوں سے میری اور آپ کی مدد ہو سکتی ہے، ان میں نماز کا بہت بڑا کردار ہے. اس لیے یاد رکھو بھائیو، نماز اللہ کی عبادت ہے، عبادت کے لیے پڑھو، لیکن ساتھ میں نماز اس لیے بھی پڑھو کہ یہ دنیا کے جتنے مسائل ہیں، قوم و ملت کے جتنے مسائل ہیں، ان مسائل کا حل بھی اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر بتایا ہے کہ نماز کے اندر اللہ نے اس کا حل رکھا ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر حضرت موسیٰ کا تذکرہ فرمایا، اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ و ہارون کا تذکرہ فرمائے. فرعون جیسے ظالم کے ظلم کے تحت بنی اسرائیل کو جب پیسا جا رہا تھا، ان کی حالت یہ تھی کہ اس کے ظلم سے بچ بھی نہیں پاتے تھے اور اس سے چھٹکارا پانے کی کوئی صورت بھی نہیں تھی، کمزور تھے، مجبور تھے. اور کیسا ظلم تھا کہ مردوں کا قتل کرتا تھا، عورتوں کو زندہ رکھا کرتا تھا. ایسے ظالم فرعون کے شر سے بچنے کے لیے اللہ نے حضرت موسیٰ کو کیا حکم دیا؟ وَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَى وَأَخِيهِ أَن تَبَوَّآ لِقَوْمِكُمَا بِمِصْرَ بُيُوتًا وَاجْعَلُوا بُيُوتَكُمْ قِبْلَةً. اللہ تعالیٰ نے کہا تم مصر میں اپنے گھروں میں، اپنے گھروں میں جم جاؤ، اور وَاجْعَلُوا بُيُوتَكُمْ قِبْلَةً، اپنے گھروں کو قبلہ بناؤ، یعنی نماز کی جگہ بنا کر نماز کی پابندی کیا کرو. سبحان اللہ. اللہ نے کہا تمہارے یہ جو ظلم زیادتی کا جو تمہاری صورتحال ہے، تمہارے مظلومیت کا یہ جو دور ہے، اس دور سے نکلنے میں نماز بڑا اہم کردار ادا کر سکتی ہے. میرے بھائیو، ہماری اور آپ کی زندگی میں نماز کو اس لیے بھی اہمیت ہونی چاہیے. آج آپ دیکھیں امت کا 90% طبقہ نماز سے غافل ہے، 90% طبقہ نماز سے غافل ہے، فرائض سے غافل ہے. اور پھر بتائیں ہمارے اور آپ کے مسائل کا حل کیسے نکل سکتا ہے؟
اس نماز سے اگر 100% ہم جڑ جائیں آپ یقین کرو اللہ تعالیٰ کی مدد ایسی آئے گی کہ ہمارے ظلم کا زیادتی کا سب کا خاتمہ ہو جائے گا. قرآن اللہ تعالیٰ نے نماز فجر کے بارے میں کہا, اللہ کے نبی نے نماز فجر کے بارے میں فرمایا کہ بندہ جب صبح کی نماز پڑھتا ہے وہ اللہ کی ذمہ داری میں آ جاتا ہے. جب بندہ نماز صبح کی پڑھتا ہے من صلی الصبح فہو فی ذمت اللہ, جو نماز فجر پڑھتا ہے وہ اللہ کی ذمہ داری میں آ جاتا ہے. آج آپ بتاؤ نماز فجر پڑھنے والے مسلمان کتنے ہیں, اللہ تعالیٰ کی مدد کیسے آئے گی؟ اتنا بڑا سہارا اللہ نے دیا, ہم سہارا نہیں اپناتے لیکن نتیجہ چاہتے, ہم اسباب کو اختیار نہیں کرتے لیکن نتیجہ ہم چاہتے. اللہ کے بندو نماز قائم کرو کہ یہ نماز تمہارے تمام مسائل کو حل کرنے کا سبب بن جائے گی. سبحان اللہ, یاد رکھو یہ نماز ضروری نہیں کہ بہت بڑے طاقتور پہلوان کی نماز ہو, بڑے اثر و رسوخ والے کی نماز ہو, سب کو نماز پڑھنا ہے. خاص طور پر قوم کے جو کمزور لوگ ہوتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی ایک بہت بڑی فضیلت بیان فرمائی. سنن نسائی کی روایت ہے اللہ کے نبی نے فرمایا ان اللہ ینصر هذه الامة بضعیفها بدعوتهم وصلاتهم واخلاصهم. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اس امت کی مدد کرتا ہے تو اس امت کے کمزوروں کے ذریعے اللہ مدد کرتا ہے, ان اس امت کے کمزوروں کو دیکھ کر اللہ تعالیٰ اس امت کی مدد کرتا ہے. اور ان کمزوروں سے کون سے کمزور؟ کہا وہ کمزور جو دعائیں کرتے ہیں, نماز پڑھتے ہیں اور اللہ کے ساتھ اخلاص کی حفاظت کرتے ہیں, مخلص ہوتے ہیں. دعائیں کرنے والے, نمازیں پڑھنے والے اور اخلاص کے ساتھ دعائیں اور نماز پڑھنے والے جو کمزور ہوتے ہیں وہ امت کی طاقت کا سرچشمہ بن جاتے ہیں. ان کی یہ دعائیں, یہ نمازیں قوم کو طاقتور بنانے کا سبب بن جاتے ہیں. یہ اللہ کے نبی کا فرمان ہے. میرے بھائی, میرے بھائیوں, آج ہم نے نماز کی طاقت کو, نماز کے اثر کو, نماز کے فائدے کو, نماز کے ثمرات کو, نماز کے اثرات کو, نماز کی برکتوں کو, نماز کی خیرات کو ہم نے پہچانا ہی نہیں ہے. آپ یقین کرو فرد کی زندگی ہو, گھر کی کا معاملہ ہو, خاندان قبیلے کا مسئلہ ہو, جب کبھی کوئی مسئلہ ہے نماز پڑھنے کا اہتمام کرو کہ نمازیں آپ کو, مجھ کو اور آپ کو اللہ تعالیٰ سے قریب کرتے ہیں. حاضرین گرامی, خطبے کے اختتام پہ دو نمازوں کا تذکرہ میں ضروری سمجھتا ہوں. ایک تو یہ ایک نماز جسے صلاۃ الحاجہ کہا جاتا ہے. آپ کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں, لوگوں کے اندر ایک بات بہت مشہور ہے کہ جب کبھی آپ کو ضرورت ہو آپ کو صلاۃ الحاجہ پڑھنا چاہیے. میں آپ کو بتاؤں کہ صلاۃ الحاجہ کے نام سے جو نماز آئی, سنن ابن ماجہ اور ترمذی وغیرہ کی یہ روایت ہے, اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ الفاظ آئے ہیں کہ جب کبھی تمہیں اللہ سے کوئی حاجت ہو, اللہ کے پاس کوئی تمہاری ضرورت ہو یا بندوں کے پاس تمہاری کوئی ضرورت ہو تو کیا کرو, تم دو رکعت نماز پڑھو. اور اس میں خاص یہ دعا سکھائی گئی کہ لا الہ الا اللہ الرحیم الکریم, سبحان اللہ رب العرش العظیم, ایک لمبی دعا بتائی گئی. میں آپ کو بتانا چاہوں گا یہ روایت ضعیف ہے, یہ روایت ضعیف ہے, صحیح نہیں. اس لیے صلاۃ الحاجہ کے نام پہ خاص نمبر دو رکعت نماز خاص ان دعاؤں کے ساتھ پڑھنا یہ صحیح نہیں ہے. صلاۃ الحاجہ نام کی کوئی نماز نہیں ہے. لیکن اس سے ہٹ کر یہ مسئلہ اپنی جگہ پہ صحیح ہے کہ جب کبھی آپ کا مسئلہ درپیش ہو آپ نماز پڑھیں. کون سی نماز؟ نماز فرض کا وقت ہے تو فرض نماز پڑھیں. فرض نماز کا وقت نہیں, دو رکعت, چار رکعت, آپ کوئی بھی نماز پڑھیں, کسی بھی دعا کے ساتھ نماز پڑھیں. یاد رکھیں صلاۃ الحاجہ کے نام کی خاص نماز تو نہیں ہے, لیکن ضرورت پر نماز پڑھنا اور نماز کے ذریعے مدد لینا یہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی سنت ہے. میں نے ابھی آپ کے سامنے حدیث بتائی, حضرت حذیفہ فرماتے ہیں کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام اذا حزبہ امر, جب کبھی آپ کے سامنے کوئی مسئلہ ہوتا تو آپ نماز پڑھا کرتے تھے. اور دوسری بات خاص طور پہ یہ بتانا چاہوں گا کہ آپ کے لیے اسلامی شریعت نے ایک اور نماز سکھائی ہے. یہ جو ضرورتوں پہ نماز پڑھنے کی آپ بات کرتے ہیں, اسلام نے آپ کو ایک اور نماز سکھائی, وہ نماز جسے صلاۃ الاستخارہ کہتے ہیں, استخارہ کی نماز کہا جاتا ہے. ہمارے سماج میں استخارہ بھی ایک تماشا لوگوں نے بنا دیا. وہ استخارہ کیا ہے؟ آدمی دعا کرتا ہے, دعا کرنے کے بعد میں سوتا ہے, خواب دیکھنے کا انتظار کرتا ہے. ایسا کچھ نہیں ہے اسلام کے اندر. اور اس سے بڑا تماشا یہ ہوا, ایک ٹی وی چینل پہ استخارے کا پروگرام چلتا تھا, لوگوں کے ذہن میں غلط فہمی بیٹھے. یہاں سے ایک آدمی بیٹھا ہوا مولانا سے کہتا ہے میری بیٹی کا رشتہ ہونا ہے, میرا فلاں کام ہونا ہے, میرا بیمار ہے, میری تجارت ہے. مولانا تھوڑی دیر تک آنکھیں بند کرتے کہتے میں نے آپ کی طرف سے استخارہ کر لیا. اسلامی شریعت میں ایسا کوئی استخارہ نہیں. استخارہ کیا ہے؟
صلاۃ الاستخارہ ہے، استخارے کی دو رکعت نماز ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا جب تمہیں کوئی کام درپیش، کوئی بھی کام تم کرنا چاہتے ہو تو فرض نماز کے علاوہ کوئی بھی دو رکعت نماز پڑھو۔ وہ سنت ہو سکتی ہے، یا سنت کا وقت نہیں ہے تو آپ نفل پڑھ سکتے ہیں، یا سنت الگ پڑھ کر دو رکعت الگ سے نفل نماز پڑھ سکتے ہیں۔ دو رکعت نماز پڑھ کے دعائے استخارہ اللہ کے نبی نے سکھائی ہے، اس دعا کو پڑھ لیں اور اس میں خاص جو مقام ہے وہاں اپنی ضرورت اور اپنی حاجت کا تذکرہ کر لیں گے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی، اگر یہ کام آپ کے حق میں بہتر ہوگا تو وہ کام پورا ہو جائے گا، اور آپ کے حق میں بہتر نہیں ہوگا اللہ تعالیٰ اس کے بجائے دوسرے صحیح کام کی طرف آپ کو لے کر جائے گا۔ یہ صلاۃ الاستخارہ ہے، یہ نماز استخارہ ہے، تو استخارے کے بجائے صلاۃ الاستخارہ کو یاد رکھیں، نماز استخارہ کو یاد رکھ کر پڑھنے کی کوشش کریں۔ یہ بھی وہی مسئلہ ہے جسے میں نے کہا نماز کے ذریعے اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کرنا ہے۔ حاضرین گرامی، بات کو زیادہ طول نہ دیتے ہوئے جو بنیادی پیغام میں آپ حضرات اور خواتین کو دینا چاہتا ہوں وہ یہ کہ ہم اور آپ یہ بات یاد رکھیں کہ یہ نماز بہت بڑا سہارا ہے، اور یہ بھی یاد رکھیں کہ سنتوں اور نوافل سے زیادہ فرض بڑا سہارا ہے، سنن و نوافل سے زیادہ فرائض بڑا سہارا ہے۔ ہمیں سے بہت سارے لوگ پریشان ہوتے ہیں، دو رکعت نماز پڑھتے ہیں، چار رکعت پڑھتے ہیں، آٹھ رکعت نفل پڑھتے ہیں۔ یاد رکھو ان سے زیادہ بڑا سہارا فرض نمازیں۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اللہ نے فرمایا کہ بندہ فرائض ادا کر کے مجھ سے جتنا قریب ہوتا ہے اتنا زیادہ سنتوں کو ادا کر کے قریب نہیں ہوتا، یا بندہ فرائض کو ادا کر کے میرا جتنا محبوب بنتا ہے اتنا سنتوں کو نوافل کو ادا کر کے میرا محبوب نہیں بنتا ہے۔ آپ سنتیں پڑھیں نوافل پڑھیں لیکن اس سے زیادہ فرائض کو ان کی کیفیتوں کے ساتھ ادا کرنے کی کوشش کریں۔ یہ نماز میری اور آپ کی زندگی کا بہت بڑا سہارا ہے، اور حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت سے مجھ کو اور آپ کو جو سبق ملتے ہیں ان میں سے ایک اہم سبق یہی ہے کہ اس ظالم جابر حکمران بادشاہ کے سامنے، جس کے سامنے حضرت ابراہیم کی ایک نہیں چل سکتی تھی، کچھ نہیں کر سکتے تھے، جہاں کچھ نہیں کر سکتے تھے وہاں نماز کا سہارا لیا، تو اللہ تعالیٰ نے اسی نماز کی برکت سے، اسی نماز کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے وہ تمام چیزیں دے دی جو جس کے طلبگار حضرت ابراہیم تھے۔ آپ کی جان بھی بچ گئی، حضرت سارہ کی عزت و آبرو بھی بچ گئی، الٹا حضرت ہاجر کو، حضرت ہاجرہ کو اس حکمران نے حضرت سارہ کے لیے تحفے کے طور پہ دے دیا۔ اللہ تعالیٰ نے نہ صرف مشکلات سے نکالا بلکہ اللہ تعالیٰ نے انعام و اکرام سے بھی نوازا۔ نماز ایسی ہی غیر معمولی عبادت ہے، ایسا ہی غیر معمولی سہارا ہے۔ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ سبھی حضرات اور خواتین کو صحیح معنوں میں نماز کا قائم کرنے والا بنائیں۔ اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو نماز کی ان برکتوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، خود کو، اپنے گھر بار کو، اپنے خاندان قبیلے کو نمازوں کا پابند بنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ اللہ تعالی ہماری ہر عبادت کو قبول فرمائے، حجاج کے حج کو قبول فرمائے، جن لوگوں نے قربانی کی ان کی قربانیوں کو قبول فرمائے، اور جو قربانی نہیں کر سکے نمازیں انہوں نے عید کی ادا کی ہیں اللہ ان کی نمازوں کو قبول فرمائے۔ اللہ تعالی ہم سب کی ہر چھوٹی بڑی عبادت کو قبول فرمائے، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کا حل اپنی طرف سے فرما دے، جو قرض دار ہیں اللہ تعالیٰ ان کے قرض کی ادائیگی کے اسباب مہیا فرما دے، جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرمائے، جو انتقال کر گئے اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔